السلام علیکم، 829 نیوز سے میں ہوں سمیرا ملک۔ ملتان سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ملتان سٹی پولیس آفیسر محمد زبیر دریش کی ہدایت پر ملتان پولیس اور جی ٹی ٹی کا سرچ آپریشن۔ مزید جانتے ہیں ملتان سے ہمارے نمائندہ حسن علی سے۔ جی حسن علی، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ملتان سٹی پولیس آفیسر محمد زبیر دریش کی ہدایت پر جی ٹی ٹی کا سرچ آپریشن۔ سرچ آپریشن انچارج جے ٹی ٹی انسپیکٹر رضوان خان کی زیر نگرانی کیا گیا۔ سرچ آپریشن تھانہ کینٹ اور تھانہ کتب پور کے علاقہ سعید کلونی، مین بازار، نواں شہر اور مختلف چرچ کے گرد و نواح میں کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 02 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران منشیات اور ولایتی شراب اور 47,690 روپے رقم برآمد کی گئی۔ سرچ آپریشن کے دوران 58 افراد کو بایو میٹرک تصدیق کی گئی۔ جی بہت شکریہ حسن علی ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ 829 نیوز سے فل وقت اتنا ہی، جڑے رہیے گا 829 نیوز سے ہمارے ساتھ۔